अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज 7 बजे और मैं हूं आपके साथ सवेरा भट्टी। नाज़रीन, सूरत हाल कुछ इस तरीके से है कि अब मशरिक़ वुस्ता से आने वाली ख़बर अब तक की सूरत हाल की सबसे बड़ी धमकी है और साथ ही क्या दुनिया अब किसी तीसरी आलमी जंग की तरफ जा रही है, क्योंकि मनाजिर और सूरत हाल कुछ इस तरीके से सामने आ रहे हैं कि आलमी जंग के दहाने पर है या नहीं। इसी सूरत हाल की कशमकश में पूरी दुनिया ही मुब्तला हो गई है, बल्कि इसके अमली आगाज़ का मंजर भी देख रही है। और साथ ही नाज़रीन, क्या अमरीका और ईरान के माबैन जो जुलाई के आगाज़ से भड़कने वाली बराह रास्त अस्करी जंग इस वक्त अपने ख़तरनाक तरीन मरहले में दाखिल हो चुकी है। इसी के साथ हम देख रहे हैं अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से मुख्तलिफ बयानात दिए जाते हैं। फिर तेहरान को वो अल्टीमेटम दे दिया है जिसके बाद सफारतकारी के जो दरवाजे थे वो तमाम ही बंद दिखाई देते हैं। सदर ट्रंप ने यह वाज़ेह कर दिया है कि अगर ईरान फौरी तौर पर वाशिंगटन की शराइत पर मुज़ाकरात की मेज़ पर ना आया तो फिर अगले हफ्ते पेंटागन ईरान के तमाम बिजली घरों, अहम तरीन पुलों और सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर को फ़िज़ाई बमबारी से मलबे का ढेर बना देगा। साथ ही नाज़रीन, अमरीकी सदर के अल्फाज थे कि ईरान पर हमले तब तक जारी रखेंगे जब तक मैं ना कह दूं कि बस बहुत हो गया। पेंटागन के से ज़ायद जंगी जहाज़ों और सैकड़ों जदीद तैयारों ने बंदर अब्बास, कैश और अबू मूसा जज़ाइर पर मुसलसल चौथी रात भी बारूद की बरसात की है। इसके जवाब में फिर ईरान ने भी जून के आर्जी जंगबंदी मुआहदे को यकसर मुस्तरद करते हुए अहम तरीन तजारती गुजरगाह आबनाए हुर्मुज़ को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया है और इस तरह अपने मुस्तकिल अस्करी कंट्रोल का दावा भी ठोंक दिया है। इस हौलनाक अस्करी तसादुम के बाद हम देख रहे हैं कि आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमतें 9% से ज़ायद बढ़ चुकी हैं, जिसने दुनिया भर की मईशतों के लिए एक नया और नाकाबिले कंट्रोल बहरान भी पैदा कर दिया है। इस हमगिर जंग ने खलीजी ममालिक और पूरे अरब खित्ते के सियासी और दिफाई मंजरनामे को अक्सर बदल कर रख दिया है। बहरीन की बात करें, बहरीन, कुवैत और मुत्तहिदा अरब अमारात जैसे ममालिक इस वक्त जंग की फ्रंट लाइन पर आ चुके हैं। बहरीन में कायम अमरीकी 5वें बहरी बेड़े को निशाना बनाने के लिए आने वाले ईरानी बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन्स के बाद अब दारुल हुकूमत मनामा में फ़ज़ाई हमले के सायरन भी गूंज रहे हैं। दूसरी जानिब खलीजी समंदर में मुत्तहिदा अरब अमारात के 2 बड़े ऑयल टैंकर्स पर ईरानी पासदाराने इनकलाब के हमलों ने खलीज की सलामती को दाव पर लगा दिया है और साथ ही हैरत अंगेज तौर पर यह कहा जा रहा है कि इजराइल इस हालिया मुहिम जोई में बराह रास्त अस्करी मुहाज पर सामने आने से गुरेज कर रहा है, जबकि पसे पर्दा अमरीकी इंतजामिया इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट की जानिब से इजरायली क़यादत के खिलाफ जारी होने वाले वारंट्स के मामले पर सेखपा है। वाशिंगटन ने ICC को आलमी सतह पर तनहा करने और इस पर इक़्तिसादी पाबंदियां आयद करने की एक वसी मुहिम शुरू कर दी है। इसी दौरान सऊदी अरब और यमन के हौसी बागियों के माबैन कायम जो आर्जी जंगबंदी थी वो भी बाज़ाब्ता तौर पर अब ख़त्म हो चुकी है और सना एयरपोर्ट पर ईरानी तैयारे की लैंडिंग नाकाम बनाने जाने के बाद दोनों तरफ से दोबारा शदीद फ़िज़ाई हमलों का तबादला भी शुरू हो चुका है। हम देख रहे हैं कि जिसने पूरे अरब खित्ते को शदीद अदम इस्तेहकाम का शिकार कर दिया है। अब इन्हीं आलमी और इलाकाई हंगामों और जंगी बादलों के बीच पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम आज़ाद जम्मू कश्मीर की बात करें तो वहाँ 27 जुलाई को होने वाले आम इंतखाबात के लिए अब सियासी गहमा गहमी अपने सबसे फैसला कुन और कड़े मरहले में दाखिल हो चुकी है। जो मुल्क की बड़ी सियासी जमातों बशमूल बात करें तो मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी रियासत के मुख्तलिफ अजला में अपनी भरपूर इंतखाबी मुहिम भी चला रही है। मुहिम को रूज पर पहुँचाने के लिए मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का 19 जुलाई को दौरा मीरपुर भी शेड्यूल कर दिया गया है, जबकि राना सनाउल्लाह और ख्वाजा साद रफीक जैसे मरकजी रहनुमा मुहिम की निगरानी करते हुए नजर आ रहे हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी भी हंगामी दौरे पर आज़ाद कश्मीर अब पहुँच चुके हैं, जहाँ उन्होंने मुजफ्फराबाद और पूंछ डिवीजन के उम्मीदवारों से मुलाकातें करके इंतखाबी हिकमत अमली की हतमी शक्ल दी थी। अगरचे पाकिस्तान में मुकीम कश्मीरी मुहाजिरीन की 12 जो मखसूस नशस्तें हैं और नशस्तों के कानूनी और आइनी तहफ़्फ़ुज़ के मामले पर मकामी अवामी एक्शन कमेटियों की जानिब से 15 जुलाई को रावला कोर्ट से मुजफ्फराबाद की तरफ से लॉन्ग मार्च और इंतखाबी बाइकॉट की मुहिम चलाई जा रही है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी मौजूदा गैर यकीनी सिक्योरिटी हालात के पेश नज़र इंतखाबात से अलग रहने का फैसला किया है। ताम आज़ाद कश्मीर हुकूमत और इलेक्शन कमीशन अपने आईनी मौक़िफ़ पर सख्ती से कायम है। हुकाम ने यह वाज़ेह कर दिया है कि अमन व अमान की सूरत हाल को हर कीमत पर बरकरार रखा जाएगा और इंतखाबी शेड्यूल के मुताबिक पोलिंग की हर सूरत मुकर्रर वक्त पर यानी 27 जुलाई को ही मुनक्किद की जाएगी। इन इशूज़ पर बात करने के पैनलिस्ट हमें ज्वाइन कर चुके हैं सीनियर तज्ज़ियाकार आज़म मलिक साहब, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार फैसल हकीम साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार जब्बार चौधरी साहब और सीनियर तज्ज़ियाकार इम्तियाज़ खान फरहान साहब, वो भी प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करेंगे। सबसे पहले रुक करेंगे आज़म मलिक साहब को, उनसे बात का आगाज़ करेंगे। आज़म साहब, सूरत हाल सामने है, इंट्रो में भी सर बता चुकी हूँ, जंग के बाद अब जो सूरत हाल हमें नज़र आ रही है, ईरानी पार्लियामेंट का पहला इजलास सामने आया है और अरकान का खामनाई की शहादत का बदला लेने का मुतालबा वाज़े तौर पर कर दिया गया है कि अब शहादत का बदला लिया जाएगा। उसके बाद ये भी देख रहे हैं कि जो अरकान पार्लियामेंट है सर,
वो कहते हैं कि अमेरिका के साथ मुफाहमती याददाश्त ख़त्म करके नया रास्ता इख्तियार करना होगा। अमेरिकी सदर की बात करें तो उन्होंने वाज़ेह तौर पर यह ऐलान कर दिया है कि मुआहिदा ना किया तो अगले हफ्ते ईरान के तमाम बिजली घर और पुल तबाह कर देंगे, और साथ ही ईरान पर मुआहिदा करने पर जोर दे दिया है। तो सर, ईरान दबाव में आएगा अमेरिकी सदर ट्रंप का, जिस तरीके से वो कह रहे हैं कि मुआहिदा करने पर जोर दे दिया है ईरान पर? बहुत शुक्रिया सवेरा आपका। देखें, इस वक्त जो मौजूदा जो हालात हैं वो इस कदर पेचीदा हैं कि समझ नहीं आ रही कि आने वाले दिनों में जो ये कशीदगी है ये किस तरफ जाएगी। मैं समझता हूँ, देखिए सवेरा, ये सिर्फ दो रियासतों के दरमियान अब एक ताकत की आजमाइश नहीं रही, बल्कि ये पूरे आलमी निज़ाम मशक़ वुस्ता के मुस्तक़बिल और बैनुल-अक़वामी सलामती के लिए एक बड़ा इम्तिहान बनती जा रही है। देखिए, खित्ते में फ़ौजी जो नक़्ल हरकत है, सख्त बयानात है, माशी दबाव है और बढ़ती हुई गैर यकीनी सूरत हाल ने ऐसे खदशात को जन्म दिया है सवेरा कि अगर मौजूदा बहरान पर काबू ना पाया गया तो उसके असरात जो हैं वो सिर्फ एक खित्ते तक महदूद नहीं रहेंगे। मैं आपको बता रहा हूँ, बल्कि आलमी मुआशरत, तवानाई की मंडियों और बैनुल-अक़वामी सियासत पर भी गहरे असरात मुरतब होंगे। अगरचे सवेरा इस मरहले पर यह कहना दुरुस्त नहीं कि शायद दुनिया लाज़िमन तीसरी आलमी जंग की तरफ बढ़ रही है, लेकिन ये ज़रूर कहा जा सकता है कि मौजूदा जो कशीदगी है हालिया बरसों के खतरनाक तरीन आलमी बहरानों में शुमार की जा रही है। देखिए सवेरा, अमेरिका की जो पॉलिसी पर सबसे बड़ा सवाल ये उठ रहा है कि क्या वाकई सफारतकारी के जरिए मसले का हल चाहता है या फौजी और माशी दबाव को अपनी खारजा पॉलिसी का बुनियादी जरिया बना चुका है। देखिए, जब ताकतवर ममालिक मुज़ाकरात से ज़्यादा धमकी, पाबंदियों और अस्की बढ़ती की ज़बान इस्तेमाल करते हैं तो इससे आलमी निज़ाम में यह तासर मजबूत होता है कि बैनुल-अक़वामी कवानीन कमज़ोर रियासतों के लिए हैं, जबकि ताकतवर ममालिक अपने मफादात के मुताबिक असूल तय करते हैं। यही वो रवैया मैं समझता हूँ जो आलमी इदारों की साख पर भी सवालात खड़ा करता है। देखिए सवेरा, इस बहरान ने, जिसका आपने भी जिक्र किया, देखिए खलीजी ममालिक को भी गैर मामूली दबाव में डाल दिया है। ये ममालिक एक तरफ अमेरिका के अहम इत्तेहादी हैं और जबकि दूसरी तरफ जानब अगर हम बात करें तो इनकी जो मुआशियत है वो तिजारत और सलामती का बड़ा इंसार खित्ते के इस्तेहकाम पर है। आपको पता है, मतलब अभी हालिया ही मेरे एक दोस्त दुबई से वापस लौटे हैं, इमरान साहब, तो मुझे स्टोरी बता रहे थे कि दुबई एयरपोर्ट के ऊपर ढूंढने से कोई बंदा नहीं था मिल रहा उनको, और वो अकेले अपनी फैमिली के साथ दुबई एयरपोर्ट पे लंदन से जब वो दुबई आए और दुबई से, मतलब ये हू का एक आलम था वहां पे। देखिए, अगर जंग का दायरा वसी होता है सवेरा तो खलीजी रियासतों को अपनी जो दफाई हिकमत अमली है, इलाकाई इत्तेहाद है और खारजा पॉलिसी पर गौर करना पड़ सकता है। और इसके नतीजे में होगा क्या, जिसका आपने जिक्र किया, पूरे मशक़ वुस्ता की जो सियासी सफ़बंदियाँ हैं वो तब्दील होने का इम्कान पैदा हो सकता है। और दूसरी की के खाम तेल के अंदर जो इजाफा हुआ, देखिए आलमी मईशत भी इस बहरान का बड़ा रास्त निशाना बन रही है। खाम तेल की कीमतों में इजाफा, सिर्फ इससे पेट्रोल महंगा नहीं होता बल्कि दुनिया भर में जो महंगाई है, सनती पैदावार है, नकलो हमल है, खुराक की कीमतें हैं वो भी मुतासर होती हैं। और ख़ास तौर पर हम जैसे ममालिक जो पाकिस्तान है, जो पहले ही दरामदी तेल मालिक सारे और IMF प्रोग्राम के दबाव का सामना कर रहे हैं, उनके लिए सूरत हाल में समझता हूँ मजीद पेचीदा हो सकती है। अगर तवानी महंगी होती है तो इसका असर बिजली, ट्रांसपोर्ट, सनत, ज़राअत और आम शहरी की जिंदगी तक पहुँचता है। ठीक सर। आखिर में सवेरा, मतलब ये बहरान सिर्फ ईरान और अमेरिका का नहीं बल्कि आलमी क़यादत की एक आजमाइश भी है। अगर ताकतवर ममालिक सफारतकारी को पसे पुश डालकर सिर्फ अस्की दबाव को तरजीह देते रहे, और इससे क्या होगा, एक और चीज मैं यहाँ पे डिस्कस करता चलूँ सवेरा, इससे अगर ये तनाज़ा तवील होता है तो रियासत इस तवील होते तनाज़े से तारीख बताती है, मैं नहीं ये बात कर रहा, सारे पैनलिस्ट भी इसकी तायद करेंगे, हिस्ट्री बताती है जब रियासती इदारे कमज़ोर होते हैं, जंगें तूल पकड़ती हैं, अवाम में बेचैनी बढ़ती है, तो सबसे ज़्यादा शिद्दत पसंद तंजीमें ऐसे माहौल में फ़ायदा उठाने की कोशिश करती हैं। आपने देखा होगा अमेरिका अफगानिस्तान वार के अंदर अलकायदा, दाइश और दीगर ग्रोहों का जो उभरे थे और उन्होंने पूरी दुनिया की जो सियाहत थी, इकॉनमी थी, उसको किस तरह से दो अदम इस्तेहकाम का शिकार किया था। अगर मौजूदा वो बहरान जो है, वो बहरान में आखिर में अगर ये फैलता है सवेरा, तो नई जो नई इंतहा पसंद तहरीकें हैं या पुरानी तंजीमें जो हैं, उनके दोबारा फाल होने के खदशात को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। इसलिए मैं समझता हूँ कि मशरिक़ वुस्ता एक ऐसे दौर में दाखिल हो रहा है जहाँ हर बहरान का जवाब ताकत के इस्तेमाल से दिया जा रहा है
اگر آپ نے امن کا راستہ اختیار کرنا ہے تو پھر تو اس کے لیے آپ کو بیٹھ کے بات کرنی ہوگی، لیکن اس وقت ایسا ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ ٹھیک ہے، اگر امن کا راستہ اختیار کرنا ہے تو بیٹھ کر بات کرنی ہوگی۔ جبار صاحب، اعظم ملک صاحب کی آپ نے بات سنی ہے، سر آپ بھی پروگرام میں یہی بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ امن کا راستہ اختیار کرنا چاہیے اور بیٹھ کر بات کرنی چاہیے، لیکن اعظم صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ صورتحال بنتی نظر نہیں آ رہی، کیونکہ جس طریقے سے ایران کی جانب سے موقف اپنایا جا رہا ہے، امریکی صدر ٹرمپ نے جو واضح طور پر ایک دھمکی دے دی ہے وہ بھی سر آپ کے سامنے ہے، تو کیا اب مشرق وسطیٰ میں بڑھتی ہوئی کشیدگی آپ سمجھتے ہیں واقعی ایک بڑی علاقائی جنگ کی شکل ہے؟ سویرا دیکھیں، اس کا الٹیمیٹ جو رزلٹ ہے وہ وہی نکلنا ہے، ظاہر ہے۔ اب مجھے آپ سچویشن کو میں ذرا اگر ہم چلیں جی تو وہ چیز جو پاکستان نے اب تک روک رکھی تھی، آپ مسلسل جو ہے وہ کویت کے اوپر حملہ کریں گے، بھلے وہاں پہ آپ کہیں گے جی جو کہ امریکن اڈے ہیں، ہاں جی لیکن ہے تو انہی کی سرزمین کے اندر۔ اور اعظم صاحب نے جیسے دبئی کی ذکر کیا، کتنی دیر تک جو ہے وہ دبئی یا اپنا متحدہ عرب امارات ہیں وہ اس سچویشن کو قبول کر سکتے ہیں کہ جی کہ ان کے ملک کی جو سیاسی اکانومی ہے، باقی معاملات ہیں، وہ ختم ہو جائے، بزنسز وہاں پہ ختم ہو جائے، کتنی دیر ٹھیک اس خوف میں یا فیئر میں جی سکتے ہیں۔ باقی بحرین جو ہے وہ کتنی دیر سروائیو کر سکتا ہے، قطر ہے، سعودی عرب میں کل سے کل حملے کر دیے گئے۔ تو یہ سارا کچھ جو ہے یہ بہت لمبے عرصے تک تو صبر یا تحمل نہیں کر سکتے نا۔ ابھی تک پاکستان کی کوششوں سے، پاکستان نے بھرپور کوششوں سے اس ریجن کو جس کی طرف آپ نے خدشے کا اظہار کیا، جی سر اس جنگ کے لپیٹ میں آنے سے بچایا، کوشش کر کے ایران کی آپ کو پتہ ہے قیادت کے ساتھ بیٹھ کے سب کچھ کرتے رہے، لیکن یہ دوبارہ سلسلہ شروع ہونا جو ہے یہ میرا خیال ہے کہ خطے کے لیے بہت نقصان دہ ہے۔ دیکھیں، آپ ایران اگر امریکہ کے مفادات کے اوپر حملے کرتا ہے، جواز اس کا ٹھیک ہے، لیکن اوریجنلی امریکہ جو ہے وہ اتنا دور ہے وہاں سے ٹھیک کہ یہ جنگ طویل ہو یا جلدی ختم ہو، امریکہ کو بہت زیادہ کوئی ڈائریکٹلی کہہ لیں کہ نقصان اس طرح نہیں پہنچ سکتا جتنا کہ ایران کو پہنچنے کا خدشہ ہے۔ بالکل جبار اور صاحب، پھر آپ نے اگر صحیح کہا، مسلسل امریکہ کو اس طریقے سے نقصان نہیں پہنچ سکتا، لیکن اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو نے ایران کو دھمکی دے دی ہے، کیونکہ شاید اس کو یہ اندازہ ہو گیا تھا کہ اگر امریکہ ایران پر حملے کر رہا ہے تو ایران ڈائریکٹ امریکہ پر تو حملے نہیں کر سکتا، پر اسرائیل پر کیے جا سکتے ہیں۔ تو اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو کہتے ہیں کہ اگر ایران نے حملے کیے یا کچھ ایسا کیا تو بھرپور طریقے سے جواب دیا جائے گا۔ اس پر کیا کہیں گے سر پھر؟ دیکھیں، یہ بات ہے کہ ابھی تک جو ایران کا جو حملوں کا نیچر یا امریکہ کے حملوں کی نیچر وہ اپنا حملہ، دفاعی حملہ اس معاملے میں، اور اس کے بعد وہ ٹینکرز کو نشانہ بناتا ہے جی ایران، امریکہ جو ہے اس کے ابھی تک جو ہے وہ ایران نے فل فلیج اسکیل یا اسرائیل کے اوپر ظاہرہ حملہ نہیں کیا، لیکن جس وقت وہ یہ فیصلہ کرے گا کہ اس نے دوبارہ اسرائیل کی طرف سے میزائل جبار صاحب، مارنے لیکن ہیں، اسرائیلی تو وزیر پھر اعظم کی یہ الٹیمیٹلی بات وہاں کرنا، سر اسرائیلی وزیر اعظم کی یہ بات کرنا کہیں نہ کہیں ان کو ڈر ہے یا پھر خدشہ ہے کہ ایران حملہ کر سکتا ہے سر؟ بالکل خدشہ بھی ہے، ڈر بھی ہے، لیکن وہ اپنی پوزیشن اس وقت بتا رہے ہیں کہ بھلے آپ نے ایم او یو کر کے معاملہ ہوا، اگر اس کی خلاف ورزی ہوتی ہے ہاں اور وہاں پہ حملہ جو ہے وہ اسرائیل تک بڑھتا ہے تو پھر ظاہر ہے پھر تو سارا کچھ ہی ختم ہو جائے گا نا، پھر ٹھیک تو یہ ایم او یو والا معاملہ ختم، سب لوگ آزاد ہو جائیں گے، صحیح پھر ہم دوبارہ جو ہے وہ پہلی 28 فروری والی پوزیشن پہ چلے جائیں گے کہ جب جو ہے دونوں طرف سے جنگ شروع ہوگی۔ میں ہمیشہ کہتا آ رہا ہوں، اتمام حجت کیجئے ایران کو، میں کہتا ہوں، میں کہ آپ سمجھ، بہت سارے لوگ یہاں پہ دوست جذباتی ہوئے کہتے ہیں جی کہ امریکہ کا قصور ہے، امریکہ کا بالکل قصور ہے، امریکہ طاقت کی زبان استعمال کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، سب کچھ ہے اپنا، وہ بالکل پالیسی کو جسٹیفائی ہم نہیں کر رہے، لیکن جو 60 دن کا ایم او یو ہوا تھا، میری ہمبل ریکویسٹ ہمیشہ سے تجزیہ میں یہ تھی کہ ایران کو سب کچھ بھول کے سر نیچے کر کے ان 60 دنوں میں مسلسل جو سفارتکاری تھی، جو معاملات تھے، جو مذاکرات کے اوپر، جی ان 14 نکات کو ایک معاہدے کی شکل دینے کے لیے ایران کو سر دھڑ کی بازی لگا دینی چاہیے تھی، ابھی بھی وقت ہے، وہ سارا کچھ ختم کر کے کہ 2 مہینے کے لیے 1 مہینے کا وقت رہ گیا، 1 مہینے میں بھول جائے کہ اسٹیٹ آف ہرمز بھی کوئی چیز ہے یہ دنیا میں اندر، جو جہاں سے جانا چاہتا ہے اس کو جانے دیں، اور اس کے بعد پوری طاقت توانائی لگائیں کہ اس معاہدے کو عملی شکل پہنچائیں۔ جب معاہدہ ہو جائے تو اس کے بعد دیکھیں کہ اگر کوئی خلاف ورزی کرتا ہے تو پھر وہ پورا اختیار رکھتے ہیں، اور ان کیس اگر وہ معاہدہ نہیں ہو پاتا ان 60 دنوں کے اندر، پھر وہ اپنی پوزیشن دنیا کو دکھائیں کہ دیکھیں ہم نے 60 دن جو ہے وہ ہر چیز برداشت کی،
ہم نے اپنے اصول پیچھے کیے, ہم نے کمپرومائز کیا, ہم نے دنیا کے امن کے لیے جو ہے بالکل اپنے اوپر جبر برداشت کیا, ظلم برداشت کیا, لیکن ہم اتمام حجت کرنا چاہ رہے تھے, یہ ہم نے سارا کچھ کر دیا. خالص سامنے ہیں, پورے لوگ جو گارنٹر ہیں وہ درمیان کے اندر ہیں, تو وہ بھی سارا کچھ نوٹ کر رہے ہوتے. پھر اگر معاہدے کے اوپر کوئی عمل درآمد نہیں کرتا یا معاہدے کے اوپر نہیں پہنچتا, پھر دنیا ساری ایران کے ساتھ کھڑی ہو کے امریکہ کی مذمت کر رہی ہوتی. لیکن ہم نے دیکھا کہ درمیان میں بہت. جی اعظم صاحب, نہیں بڑا اچھی بات کر رہے ہیں, لیکن میں آپ کو ایک چیز بتاؤں سویرا, تھوڑا سا اس کے اوپر اگر دیکھیں ایران کے زاویے کو, اگر آپ دیکھیں نا ایران کیا سوچتا ہے, تو تہران کا موقف بڑا واضح ہے اس کے اوپر. وہ ایسا معاہدہ نہیں کرنا چاہتا جو اس کی خود مختاری, دفاعی صلاحیت یا جوہری پروگرام پر یک طرفہ پابندیاں عائد کرے. دیکھیں جبکہ اسے پابندیوں سے قابل اعتماد ریلیف یا مستقبل کی معاہدہ ہوا ہی ابھی, آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. معاہدہ ابھی ہوا ہی نہیں, معاہدہ تو ہم نے کرنے کی بات. اعظم صاحب, جبار صاحب سر باری باری اپنا پوائنٹ دے دیں. جی نہیں, میں نے کہا کہ وہ جبار صاحب بالکل ٹھیک بات کر رہے ہیں. دیکھیں ایرانی قیادت کو ہمیشہ سے یہ خدشہ رہا ہے کہ جب بھی ڈیل ہوتی ہے اس کے بعد ہمیشہ امریکہ اس کی جو ہے وہ وائلیشن کرتا ہے, تو اس لیے شاید ایران جو ہے وہ اس ایک سٹیٹ آف مائنڈ کے اندر رہ رہا ہے. جی جبار صاحب بالکل. ہاں, میں دیکھیں ابھی تو ہم معاہدہ کرنے کی بات کر رہے ہیں. اگر معاہدہ کرنے کے بعد اگر کوئی وائلیشن ہوگی, پوری دنیا ایران کا ساتھ دے گی. میرا پوائنٹ تو یہ ہے کہ یہ تھوڑا سا جتنا ٹائم وہ اسٹریٹ آف ہرمز میں جہازوں کو نشانہ بنانے پہ لگا رہے ہیں قوت, اتنی قوت جو ہے ٹیبل پہ بیٹھ کے معاہدے کے اوپر لگا دیں. اگر نہیں ہوتا پھر بھی ایران فاتح, اگر ہونے کے بعد اگر امریکہ حملہ کرتا ہے یا وائلیشن کرتا ہے پھر بھی دنیا ایران کے ساتھ. میرا تو موقف یہ ہے. ٹھیک ہے, جبار صاحب آپ کو بھی پوائنٹ آ گیا اور اعظم صاحب آپ کو بھی پوائنٹ آ گیا. فیصل صاحب, اعظم ملک صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایران شروع دن سے ایک واضح موقف اپنائے ہوئے تھا کہ برابری کی سطح پر مذاکرات ہونے چاہیے, اس وجہ سے یہ صورتحال اس نیچ پر آئی ہے. جبار صاحب کہہ رہے ہیں کہ 60 روزہ جو ایک حتمی معاہدہ روڈ میپ پر اتفاق کیا گیا تھا, اس دوران تک جو ہے ایران کو صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا, معاہدہ ہو جانا چاہیے تھا, اس کے بعد پھر ایران کو جو کرنا تھا وہ صورتحال دیکھتا اگر خلاف ورزی ہوتی تو. سر آپ کا کیا تجزیہ ہے اس پر؟ دیکھیں جو مذاکرات ہوئے ہیں جس کے بعد ایم او یو سائن ہوا ہے, اگر اس کو جائزہ لیں اور جس حال میں یہ مذاکرات ہوئے ہیں اس میں تو برابری کی سطح ہی لگتی ہے. دونوں طرف سے بالکل برابری کی سطح پر مذاکرات نہیں ہوئے, بلکہ ایم او یو بھی اسی طرح سائن کیا گیا. دونوں ممالک کے صدور نے اس پر دستخط کیے, تو یہ سارا برابری کی سطح پہ. اور اگر آپ ایم او یو کو دیکھتے ہیں تو آپ کو یوں لگتا ہے کہ ایم او یو جو ہے وہ ایران کے حق میں آپ کو زیادہ نظر آئے گا, اس کی بجائے کہ امریکہ سپر پاور ہونے کے باوجود جو ہے وہ اس طرح اس ایم او یو میں پاورفل نظر نہیں آتا. اس کے نکات اتنے نہیں ہیں جتنے ایران کے مانے گئے ہیں. اب جبار صاحب کی جو بات ہے وہ بالکل درست ہے کہ یہاں پر ذمہ داری جو ہے دونوں فری کیمپ کی بنتی ہے, لیکن ایران کی زیادہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ایران جو 60 دن کا ایک معینہ ٹائم فریم ہے اس میں ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے مذاکرات کو آگے بڑھانے کی کوشش کرے. تکنیکی مذاکرات کا جب تک دوسرا دور ایک تسلسل کے ساتھ شروع نہیں ہوتا اس وقت اس طرح کی غلط فہمیاں جاری رہیں گی اور اس طرح کے واقعات ہوتے رہیں گے, اور خدا نخواستہ یہ اس کا جو تسلسل ہے اگر ایسا ہی رہا تو یہ دوبارہ جنگ کا جو ہے وہ سما پیدا ہو سکتا ہے اور خطے میں تباہی جو ہے وہ بڑے پیمانے پر بھی ہو سکتی ہے. ابھی تو جو حملے ہو رہے ہیں وہ پھر بھی اس طرح نہیں ہو رہے, لیکن اگر فل سکیل جنگ ہوتی ہے تو پوری دنیا کے لیے نئے خدشات بھی پیدا ہوں گے اور خطرات بھی پیدا ہوں گے. ابھی بھی آپ اگر دیکھیں تو اسرائیل جو ہے وہ اسپائلر کے طور پر موجود ہے. اسرائیلی وزیر اعظم کی طرف سے دھمکیاں جو ہیں وہ بھی آپ کو سامنے ہے, میڈیا اس کو رپورٹ کرتا ہوا بھی نظر آتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو ہفتہ آ رہا ہے اس ہفتے کو امکان یہ ہے کہ اسرائیلی وزیر اعظم کی امریکی صدر سے ملاقات ہونی ہے, اور اس حوالے سے بھی میڈیا رپورٹس آ چکی ہیں کہ ابھی تک امریکی صدر کی طرف سے اس جو اسرائیلی وزیر اعظم ہے ان کی اس خواہش کے پر جواب نہیں دیا گیا. ایک روزہ دورہ ہو سکتا ہے اور اس میں مشرق وسطیٰ کی صورتحال جو ہے اس پر غور کیا جا سکتا ہے. تو یہ ساری صورتحال جو ہے جو گمبھیر ہوتی جائے گی اس سے اسرائیلی مفادات کو فائدہ پہنچے گا. تو تھوڑا سا ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہوگا, اور اس ذمہ داری کے یہ تقاضا کرتی ہے کہ مذاکرات کو آگے بڑھایا جائے, اور برابری کی سطح پر جس طرح یہ مذاکرات ہو رہے تھے اسی طرح سے اس کے حتمی نتیجے کی طرف پہنچنے کی کوشش کی جائے, بجائے اس کے کہ ہم دھمکیاں دیں, ہم جو ہے وہ
حملے کریں اور بالکل اس کے فیصل صاحب حتمی معاہدے پر جانا چاہیے. اور اقوام متحدہ میں ہم نے دیکھا کہ چین کے جو مستقل مندوب ہیں انہوں نے کہا کہ امریکی رویے کی وجہ سے انہوں نے غزہ کو بھی ہائی لائٹ کیا کہ غزہ کا بحران جاری ہے, امریکہ کشیدگی کم کرانے کی کوششوں میں رکاوٹ ڈال رہا ہے اور مذاکرات کے درمیان امریکہ نے ایران کے خلاف فوجی کارروائی شروع کی ہے. سر ظاہر ہے امریکہ نے تو, امریکہ ہو اسرائیل ہو, ان کے اپنے مفادات جو ہیں اس کے مطابق امریکہ کو جو صورتحال درپیش رہی اس پوری جنگ کے دوران, امریکہ نے اس کو کسی طرح سے یہ ثابت کرنا ہے کہ وہ طاقتور ہے اور ابھی بھی بہت مضبوط ہے. لیکن ذمہ داری ایران پر زیادہ اس لیے عائد ہوتی ہے کہ ایران کے مطالبات بھی مانیں گے. ایران کو دنیا نے ایک ریجنل طاقت بھی مانا اور اس کے ساتھ ساتھ جو مختلف ممالک تھے وہ بھی ایران کے ساتھ کھڑے تھے. اگر یہ صورتحال بگڑتی گئی تو اس سے خطے کو بھی نقصان ہوگا, دنیا کو بھی نقصان ہوگا, اور اس کے علاوہ جو ایران کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے اور جس طرح آئسولیشن کا شکار امریکہ تھا, یہ صورتحال جو ہے وہ اس کے برعکس بھی ہو سکتی ہے. تو اس صورتحال سے بچنے کے لیے اور خطے کو بھی بچانے کے لیے ایران کو تھوڑا سا جو ہے وہ لچک کا مظاہرہ کرنا ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ جو مذاکرات ہیں ان پر زور دینا ہوگا کہ ان کو کسی طریقے سے آگے بڑھایا جائے اور کسی حتمی معاہدے پر پہنچا جائے. کیونکہ اسرائیل کسی صورت یہ نہیں چاہتا کہ ایران اور امریکہ کے درمیان میں مذاکرات اور مشرق وسطیٰ میں امن ہو, کیونکہ مشرق وسطیٰ میں امن جو ہے وہ اسرائیل کے لیے اسرائیل کے مفادات کے خلاف ہے, کیونکہ اسرائیل کو چیلنج ہوتا ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ العربیہ نے بھی رپورٹ کیا, دیگر میڈیا چینلز بھی رپورٹ کر چکے ہیں کہ امریکی صدر بڑے واضح طور پر 9 جولائی کو جو ٹیلی فونک گفتگو ہوئی ہے اور رابطے ہوئے ہیں اس میں واضح طور پر اسرائیلی امریکی صدر جو ہے اسرائیلی وزیر اعظم کو یہ کہہ چکے ہیں کہ لبنان سے بھی اپنی فوج واپس بلائیں اور شام سے بھی, کیونکہ یہ تصادم کی طرف جا سکتے ہیں. تو یہ دیکھیں یہ صورتحال جو ہے یہ ایران کی جیت ہے کہ وہاں پہ تمام محاذوں پہ لبنان سے اگر فوج واپس بلانے پہ مجبور کر رہے ہیں امریکہ اسرائیل کو, تو یہ ایران کی جیت ہے. ایران نے تمام محاذوں پہ جنگ ختم کرنے کا مطالبہ کیا تھا. آبنائے ہرمز مکمل طور پر کھولنے کے حوالے سے ایک شک ہے, اس پر عمل درآمد ہونا چاہیے. اسی طرح مذاکرات جب آگے بڑھیں گے تو وقت کے ساتھ ساتھ صورتحال بہتر ہوگی. اگر وہاں پہ ڈیڈ لاک رہے گا, ان پر دوبارہ شروع نہیں کیا جائے گا, تو یہ ایران کے لیے بھی نقصان دہ ہے, امریکہ کے لیے بھی اور پوری دنیا کے لیے بھی نقصان دہ ہے. ٹھیک ہے سر, آپ کو پوائنٹ آ گیا ہے. امتیاز صاحب آپ نے فیصل صاحب کی گفتگو بھی سنی, اور سر صورتحال ہمارے سامنے یہ بھی آ رہی ہے کہ جاری جو مشرق وسطیٰ میں جاری حالات کے تناظر میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ کا انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کو بتدریج ختم کرنے کے اقدامات کا ایک حالیہ اعلان سامنے آیا ہے. تو سر اس اعلان پر آپ کیا سمجھتے ہیں؟ عالمی سفارتکاری اور جنگی قوانین کو کس حد تک یہ اقدام جو ہے وہ مفروض کر دے گا؟ اور سر آپ نہیں سمجھتے واشنگٹن کا یہ انتہائی قدم اسرائیلی قیادت کو جنگی جرائم کے مقدمات سے تحفظ دینے کی آخری کوشش ہے, اس سے بین الاقوامی عدالتوں اور عالمی اداروں کی ساکھ مستقل طور پر ختم ہو جائے گی؟ امتیاز صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہر دم درود و سلام محمد آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. میرا خیال ہے کہ اب ہمیں تمام کو, یہ صرف ہم نیوز ون پہ بات نہیں کر رہے, تمام جو ہمارے میڈیا پرسنز ہیں سب کو اب پاکستان کی بات کرنی چاہیے کہ جناب جب یہ حالات بتدریج, صرف یہ امریکہ ایران والا معاملہ نہیں, پورا انٹرنیشنلی جو معاملات اس طرح سے خراب ہو رہے ہیں, تو میں نے کیا کرنا ہے, بینگ پاکستانی میں آگے کیسے بڑھوں, بینگ پاکستانی آگے کیا کام کروں. دیکھیں امریکہ کے ٹرمپ نے اس وقت امریکہ کو بھی آئسولیشن میں کیا ہوا ہے, لیکن اسے پوائنٹ آؤٹ کرنے والی بات ہے, اس میں نہ ایران کام کر رہا ہے نہ کوئی دوسرے ممالک کام کر رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا پاکستان میں جب یہ پہلگام والا معاملہ ہوا اور پاکستان نے پیش رفت کی اور تمام چیزیں کی, اس کے بعد ایک جنگ مسلط کی, تو پاکستان نے ایک ڈیلیگیشن بنایا, سابق وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کی قیادت میں دنیا کے اہم ترین ممالک میں بھیجا گیا, جہاں انہوں نے اپنا نیریٹو پیش کیا. ایسا یہاں پر ہوا نہیں ہے. اب بعض باتیں ایسی ہیں کہ ہم جذبات, کل جبار چودھری صاحب نے ایک بات کی تھی کہ جب آپ کسی کو دیوار سے بالکل آگے لے کے جائیں گے تو الٹرنیٹو سوچتا ہے, تو دنیا نے الٹرنیٹو سوچا. اگر کل فانی صاحب نے ایک بات کی کہ ساؤدرن سائیڈ پہ جو عمان والا سائیڈ ہے, جب گزرگاہ بنائی جا رہی تھی وہاں پہ اٹیک کیا قطر اور سعودی عرب, کیا ضرورت تھی؟ اگر بن ہی رہا تھا کوریڈور, وہ عمان کی ٹیریٹری ہے, وہاں پر ہم بات کر سکتے تھے, یعنی ساری چیزیں. تو اب ہمیں بات کرنی ہے پاکستان کے حوالے سے کہ ان حالات میں پاکستان نے کرنا کیا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ دنیا بھر میں, اب آپ یہ دیکھیں اسٹاک میں جا کے دنیا بھر کی اسٹاک مارکیٹ کو چیک کریں, جو یہ چارجر بنانے اس وقت ٹاپ پہ جا رہے ہیں,
ईवी इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियों के जो चार्जर हैं पूरी दुनिया में सप्लाई वाले टॉप पे जा रहे हैं, कंट्रीज भी और कंपनीज भी। अब तेजी से हेवी गाड़ियों की तरफ जाया जा रहा है, बड़ी तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है। तो इसका मतलब है कि कैपिटलिस्ट माफिया जो है ट्रम्प के साथ मिलकर पूरी दुनिया में एक्टिव हो गई है। अब हम आप कितना मशवरा दे दे, ईरान कितनी ही बहादुरी दिखा दे, उन्होंने करना वो है कि अब उन्होंने जो अपने बिजनेस को प्रमोट करना है, क्योंकि ट्रम्प ने जब जब चाहे वो कनाडा के अगेंस्ट की हो, वेनेजुएला के अगेंस्ट की हो, ग्रीनलैंड की बात की हो या ईरान पे हमले की बात की हो, स्टॉक को उसने डिस्टर्ब किया है। उसके अराउंड की बहुत सारे नाम लिए जा सकते हैं, उसके दामाद समेत, जिनकी कंपनीज हैं अब खरबों डॉलर में खेल रही हैं और बड़े बिजनेस कर रही हैं। उसने हर वो काम किया जिससे उसके अराउंड के लोगों को फायदा पहुंच सके। ईरान के मामले में भी यही कर रहा है। कल एक बात कर रहे थे फानी साहब भी बार बार के, जेडी वेंस ने जो बार बार बात बोली कि हमें रिफिल करना है, ये ट्रम्प की पॉलिसी है कि ये जो माहिदा करना है हमें 60 दिन का गैप हमें रिफिल करना है, रिफिल के बाद हमने फिर ये टारगेट करना है, हमें ईरान से जंगी जंग करनी है। बात ये आती है सवेरा कि जो ये 14 नुकात हैं उसमें जो आजम भाई भी एक बात कर रहे थे कि वो वन साइडेड नहीं चाहता कि भाई उसके जो ये हमारे जो यूरेनियम के मामला हो या एटमी तैयारियां हो, वन साइडेड है नहीं। 2015 में ऑलरेडी ईरान साइन कर चुका है इन चीजों को, वो तो खुद निकला था ट्रम्प, और ट्रम्प फिर अगेन आ गया इसके अंदर। तो अगर ऐसा हो भी जाता, मैं इस मायदे को आज भी यूरेनियम के मामले को, अफजूदगी के मामले को इसराइल के खिलाफ समझता हूं, क्योंकि ऑटोमेटिक इस एग्रीमेंट के बाद इसराइल पाबंद हो जाएगा। वो एटमी कुव्वत होते हुए भी जिस दिन ऐलान करेगा ईरान के ऊपर पाबंदी ऑटोमेटिक खत्म हो जाएगी, जैसे पाकिस्तान पे खत्म हो गई थी। पाकिस्तान को भी सीटीबीटी के अंदर लिया हुआ था इन्होंने कि जब हिंदुस्तान ने धमाका कर दिया, पाकिस्तान के पास मौका आ गया, पाकिस्तान ने भी धमाका कर दिया। आज एटमी ताकत है, पाबंदियों के पाबंदी पाकिस्तान के ऊपर भी थी। तो बात यह है कि आपको हिकमत से आगे बढ़ना है। मौला अली का कौल है, बहादुर हो ही नहीं सकता अगर जिसके पास हिकमत ना हो। अब इस तरह की बयानात आना, हम ट्रम्प की तो बात करते हैं, दूसरी तरफ से भी तो बयान है ना। ये फैसल हकीम साहब बार बार एक बात किया करते थे और अभी भी करते हैं, हम सब करते हैं कि मशरिक़ वस्ता को पाकिस्तान ने जिस जंग से बचाए रखा है, अब उधर की तरफ जा रहे हैं हम। अभी इसराइल के नेतन्याहू ने कहा कि जनाब हम पे हमला किया तो हम नहीं छोड़ेंगे। तो भाई क्यों नहीं किया? पहले भी किए हैं ना ईरान ने हमले, अभी करना चाहिए, क्यों नहीं कर रहे? अब ये कुवैत है, बहरीन है, चले अभी तो मामला अच्छा बेहतर हुआ है कि सऊदी अरब के लिए आपने यमन बॉर्डर एक्टिव कर दिया है, यमन के ऊपर से थ्रेट हो रहा है, सना एयरपोर्ट के ऊपर वगैरह। हमारा एग्रीमेंट है सऊदी अरब से, अगर वो एग्रीमेंट एक्टिव होने का वक्त आ गया तो फिर हम क्या करेंगे, फिर क्या होंगे? देखिए जब ट्रम्प पोजीशन कमजोर पोजीशन पे आया तो ताकतवर, दुनिया की ताकतवर। ठीक है, क्या सब फिर ये भी बता दें जो अभी अमेरिकी सदर ट्रम्प ने कहा है कि ईरान पर मुआहिदा करने पर मैं जोर दे दिया है, ये इसी तब मैं आ रहा हूँ कि देखें इसका मतलब है गुंजाइश है अभी भी कि दुनिया की सबसे ताकतवर शख्सियत होने के बावजूद सर ईरान इस तरीके से दबाव में आकर मुज़ाकरात दबाव नहीं है। देखिए हम ये बात करते हैं दबाव में, कोई दबाव में नहीं है, सही किसी किस्म का कोई दबाव नहीं है। जो फैसल साहब बोल रहे हैं बराबरी की बुनियाद पे हो रहे थे। 14 पॉइंट्स में से दुनिया के किसी भी एक्सपर्ट को भेज दीजिए, वो कहेगा एक पॉइंट भी ऐसा नहीं है कि जो ईरान के अगेंस्ट जा रहा हो। हिकमत सिर्फ ये थी कि जनाब अली, आप जब पूरी दुनिया में ट्रम्प मलाइन होने लगा, बाराक ओबामा ने कंपेन चलाना शुरू कर दी उसके मुखालिफ पॉलिटिशियंस ने कि तुमने तो वो एग्रीमेंट किया, डुबो दिया अमेरिका को। अमेरिका की सुपरमेसी खदशे में हुई। ताकतवर तरीन शख्सियत होने के बावजूद वो नेटो से राब्ते में रहा, वो यूरोप से राब्ते में रहा। कहाँ हुआ? टर्की के अंदर। टर्की के अंदर क्यों हो गया नेटो का इजलास? क्या प्लान था? नहीं था प्लान। आप देख ले जाए, गूगल पे सर्च करें दुनिया के उसमें, वहां किया उसने, नेटो को अपने हक में लिया। बरतानिया का 2 दिन पहले क्या बयान आया? बरतानिया ने कहा कि पासदारान के ऊपर हमने पाबंदी लगा दी, उन्हें नेगेटिव लिस्ट के अंदर ले गया बरतानिया। वो बरतानिया जो अमेरिका के साथ नहीं खड़ा हुआ था। अब उसने एक और बात क्या की नेटो में, ट्रम्प ने, कि मैं यूक्रेन की जंग बंद कराऊंगा। यूरोप कोई पाक ये ईरान और अमेरिका जंग से डिस्टर्ब नहीं है, वो यूक्रेन की जंग से डिस्टर्ब है यूरोप पूरा का पूरा, क्योंकि गैस की सप्लाई और दीगर सप्लाई वहां से होती है। तो उसने मैसेज दे दिया यूरोप को कि जनाब अगर आप मेरे साथ खड़े होंगे मैं यूक्रेन की जंग बंद करा दूंगा, सारी चीजें करा। इसका मतलब है ये लेगेसी मुझे भी करनी चाहिए ना। हमारे फील्ड मार्शल टर्की में मौजूद है, ये कोई खामा का विजिट नहीं है। मैं अगेन कह रहा हूं, कल भी कहा, उसके बाद अगर वो फील्ड मार्शल आके कोई मशवरा दे दे तो मैं समझता हूं भाई अमल कर ले थोड़ा सा। पहले आबनाए हरमस 40 साल में इस्तेमाल नहीं हुई है।
जब जंग शुरू हुई नहीं हुए 10 दिन तक, ठीक। सेकेंड टर्म के अंदर आया, अपना एडमस बंद कर। इट मीन्स ये माइंड किसी ने दिया है ना। बिटवीन द लाइन बहुत सारी बातें की जा सकती हैं, और बिटवीन द लाइन हम बातें करते हैं तो पाकिस्तान और टर्की ने जो एक अहम किरदार अदा किया, खुदा के लिए उसको कंटिन्यू रखें। किसी की वो मामला, वो तो ताकत है अमेरिका की, अमेरिका ताकत है, बात करने में तैयार हुआ तो वो तो हार गया। पूरी दुनिया ने ये बात की। तो अब हमें लेकिन पाकिस्तान के ऊपर बात करनी चाहिए कि पाकिस्तान ग्रीन एनर्जी पे, मुतबादिल एनर्जी पे हम कैसे लेके जा सकते हैं। हमारे पास विंड भी है, हमारे पास सी समंदर भी है, हमारे पास सोलर भी है, हमारे पास पानी भी है, सारी चीज़ें मौजूद है। अगर हम इस तरफ तवज्जो नहीं दे सकते तो बस खुश होते रहिए कि हम दुनिया की नंबर 1 है, दुनिया में हमारी सिफारतकारी पढ़ाई जा रही है। और जनाब हमने तो तबाही मचा दी, हिंदुस्तान दांतों में उंगली लेकर घूम रहा है, ऐसे फिर नहीं चलेगा। आपको इकोनॉमिकली अल्लाह ने बड़ी सपोर्ट कर दी है। आप सऊदी अरब से भी बात करें, आप सबसे भाई ईरान ने अपनी हजरत शहीद आयतुल्लाह खामनई की तदफीन के अमल में मुखालफिन को भी बुलाया ना, इनवाइट किया। उन्होंने अपनी लेगेसी, डिप्लोमेटिक लेगेसी रखी है। क्या सब आपके पाकिस्तान के हवाले से बात करने की जरूरत है, पाकिस्तान एनर्जी पर काम करने की जरूरत है, एनर्जी रेवोल्यूशन पे कैसे जा सकते हैं। ठीक है, सही है इम्तियाज साहब, आपका पॉइंट आ गया, सारी सूरत हाल है। इसके बाद जो अब कश्मीर के मामला चल रहे हैं, 27 जुलाई को इंतखाबात होने वाले हैं। ब्रेक से वापस आकर उस पर बात करेंगे, साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। सूरत हाल कुछ इस तरीके से है कि 27 जुलाई को आज़ाद कश्मीर में इंतखाबात होने वाले हैं, लेकिन अवामी एक्शन कमेटी की जानिब से एहतजाज और इंतखाबी बाइकॉट की मुहिम का ऐलान भी किया गया है। वो सारी सूरत हाल भी हमारे सामने है। उसके बाद हम देख रहे हैं कि पीपल्स पार्टी और नून लीग भी काफ़ी एक्टिव नज़र आ रही है, भरपूर तरीके से मुहिम चलाते हुए नज़र आ रहे हैं। और साथ ही मुहिम को रूस पर पहुँचाने के लिए मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का भी 19 जुलाई को दौरा मीरपुर शेड्यूल किया गया है। आज़म साहब, सर ये भी सूरत हाल सामने है जो आज़ाद कश्मीर के, हम देख रहे हैं कि अवामी एक्शन कमेटी का एहतजाज और इंतखाबी बाइकॉट को अगर हम मद्देनज़र रखें तो सर ये जो मुहिम है इंतखाबी अमल पर कितना असर डाल सकती है। और साथ ही आज़म साहब ये भी बताइएगा कि अब ये सारी सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए 27 जुलाई को क्या इंतखाबात मुकर्ररा शेड्यूल के मुताबिक इसी तरीके से होंगे या फिर आपको मुश्किल लग रहे हैं? और देखिए सवेरा, आज़ाद कश्मीर इस वक्त आप समझें कि कैसे नाजुक सियासी मरहले से गुजर रहा है, जहाँ इंतखाबी सियासत है, अवामी एहतजाज भी है, सिक्योरिटी खदशात भी पाए जाते हैं और कौमी सलामती के मामलात एक दूसरे से बहुत मतलब जुड़े हुए हैं। आप इनको एक दूसरे से अलग नहीं कर सकते। अब जाहिर आपको लगेगा कि ये मामला सिर्फ इंतखाबात है जो 27 जुलाई को होने हैं, लेकिन अगर आप ज़मीनी हकीकत को एड्रेस करें कि अवामी एक्शन कमेटी की तहरीक हुकूमत के साथ बढ़ती हुई कशीदगी, एहतजाज, लॉन्ग मार्च के ऐलानात और सख्त सिक्योरिटी इंतजामात ने मजमूई माहौल को गैर मामूली तौर पर हसास बना दिया है। यही वजह है कि ये जिनका आपने जिक्र किया कि इंतखाबात सिर्फ हुकूमत बनाने का मरहला नहीं रहा, बल्कि रियासत में सियासी इस्तेहकाम, आइनी अमल और रियासी रिट का इम्तिहान भी बन गए हैं। देखिए, अवामी एक्शन कमेटी का मौक़िफ़ क्या है, वो मतलब जो सुनने में आया वो यही है कि वो ये नहीं चाहते कि आटे और बिजली पर सब्सिडी दी जाए, बल्कि वो ये चाह रहे हैं कि कुछ उनकी सीट्स हैं वो ख़त्म की जाए, बल्कि पूरे हुक्मरानी का जो निज़ाम है, हुक्मरान तबके की जो मरात हैं, मखसूस नशिस्तें हैं, माली नज़्म व नस्क है, एहतसाब और अवामी नुमाइंदगी जैसे मामलात पर रियादी इस्लाहात का मुतालबा कर रहे हैं। देखिए, लेकिन हुकूमत का अगर आप मौक़िफ़ जो है देखें तो पाकिस्तानी हुकाम जो है मुसलसल ये मौक़िफ़ इख्तियार करते रहे हैं कि पाकिस्तान के दो हिस्सों के अंदर जो है बलूचिस्तान में दहशत गर्दी और बदअमनी के पीछे भारत की सरपरस्ती और मुदाखलत मौजूद है, जिसके सबूत न सिर्फ पाकिस्तान ने भारत को बल्कि पूरी दुनिया के सामने यहाँ किया है। कुलभूषण यादव की मिसाल आपके सामने है। अब भारत अब जितनी भी इस इल्जामात की तस्दीद करे, आपने देखा नहीं कि खालिस्तान के रहनुमाओं को किस तरह से कनाडा के अंदर, फिर यूके के अंदर, अमेरिका के अंदर भी उन्होंने एलिमिनेट किया है। मैं समझता हूँ कि इसी तनाज़र में ये तशवीश भी पाई जाती है कि आज़ाद कश्मीर जैसे हसास खित्ते में इंतखाबी कशीदगी, एहतजाज या सियासी इंतसार जो भी चल रहा है, मुझे क्यों लग रहा है कि इसके पीछे भारत कहीं ना कहीं पे मुलव्वस हो सकता है या उसकी एजेंसी जो रॉ है वो इसके पीछे है। और यही वजह है, मैं समझता हूँ कि रियासती जो इदारे हैं वो पूरी सूरत हाल को एक सियासी तनाज़ा से नहीं बल्कि कौमी सलामती के तनाज़र में देख रहे हैं। यही वजह है कि मामलात जो है वो कौमी सलामती के उस नहज में चले गए हैं। देखिए सवेरा, बिलावल साहब भी उधर हैं, 19 को मियां साहब ने भी जाना है। आखिर में इस चीज का जवाब दे दीजिएगा सर, 27 जुलाई को इंतखाबात आपको लगता है मुकर्रर शेड्यूल के मुताबिक होंगे या नहीं?
فی الحال ابھی تو اس پہ مجھے تو لگ رہا ہے کہ کشیدگی میں جو اضافہ ہے اس کو ٹرن ڈاؤن کر کے ٹھیک 26 کو جو ہے وہ انتخابات ٹھیک سر، منعقد ہوتے نظر آ رہے ہیں مجھے. ٹھیک ہے سر، آپ کو پوائنٹ آ گیا ہے جبار صاحب. جیسے کہ صورتحال ہمیں نظر آ رہی ہے آزاد کشمیر میں، پیپلز پارٹی بھی کافی ایکٹیو نظر آ رہی ہے، نون لیگ بھی کافی ایکٹیو نظر آ رہی ہے، اور میاں محمد نواز شریف صاحب کا بھی جو ہے وہاں کا دورہ ہوگا اور بھرپور طریقے سے وہ بھی مہم کو پرزور چلانے کے لیے وہ وہاں پر دورہ کریں گے. تو سر کیا سمجھتے ہیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ اگر جو ہے برابری کی سطح پر دیکھا جائے تو کون سی پارٹی آگے نظر آ رہی ہے آزاد کشمیر میں، اور کون کس کو سبقت دیتی ہوئی نظر آ رہی ہے اب تک کی جو صورتحال ہے سر؟ دیکھیے سویرا، ابھی تو الیکشن کیمپین جو ہے وہ ابھی شروع ہوئی ہے، بلکہ ابھی شروع بھی پوری طرح نہیں ہوئی. اس ٹھیک کو آگے جا کے بڑا ابھی عروج پہ جانا ہے. اس میں ظاہر ہے دونوں پارٹیاں ہیں، استحکام پاکستان بھی پارٹی ہے، 3 پارٹیاں وہاں پہ میجر الیکشن لڑ رہی ہیں. لیکن اس کے اندر میری جو سبمیشنز ہیں وہ یہ ہے کہ ہر صورت میں الیکشن وقت پہ ہونے چاہیے، جیسا کہ ابھی تک ریزالو ہے. کیونکہ یہ جب الیکشن شیڈول اناؤنس ہوا اس وقت کچھ لوگوں کی خواہش تھی، جہاں تک کہ کچھ پارٹیوں کی بھی خواہش تھی کہ شاید ان کو جو ہے ابھی حالات ٹھیک نہیں ہے، آگے ڈیلے کر دیا جائے. لیکن حکومت نے، فیڈرل گورنمنٹ نے، اور ہماری جو ریاست کا جو ریزالو تھا کہ ہم ہر صورت میں جو ہے وہ وقت کے اوپر الیکشن کروائیں گے، کیونکہ وقت کے اوپر الیکشن ہونا ان قوتوں کی شکست ہے. جو شیطانی کمیٹی وہاں پہ بیٹھی ہوئی ہے ان کی شکست ہے الیکشن وقت کے اوپر ہونا. وہ اس لیے بھرپور کوشش کر رہے ہیں، ایک بھرپور سازشی کیمپین چل رہی ہے کہ ٹھیک یہاں پہ لوگوں کو الیکشن وقت پر نہ ہونے دیا جائے، ٹھیک لوگوں کو بائیکاٹ کا پہ اٹھایا جائے. اور ایک پاکستانی جو پارٹی ہے پی ٹی آئی، جو شیطانی فسادی کمیٹی کا برابر ہینڈز اینڈ گلوز ہیں، انہوں نے اس لیے ہی وہاں پر جو ہے وہ الیکشن کے بائیک آؤٹ کا اعلان کیا تاکہ اس ٹھیک ہے انتشاری اور ٹھیک ہے شیطانی جبار کمیٹی صاحب کو آپ کا اسٹرینتھن کیا جا سکے. ٹھیک ہے سر، آپ کا لیکن ابھی یہ الیکشن وقت پر ہونے چاہیے، کیونکہ وقت پر الیکشن جو ہے وہی جو ہے وہ جیت ہے کشمیر کی، کشمیر کے عوام کی، بالکل سر. کشمیر کی آزادی کی. کیونکہ براڈر جو میرے پاس جو انفارمیشن ہے، براڈر جو یہاں پر جو سازش چل رہی ہے سویرا، وہ مقبوضہ کشمیر کے پار لانے، اس کے لیول کے اوپر لانے کی آزاد کشمیر کو، کہ جب دنیا ذکر کرے ٹھیک تو دونوں کشمیروں میں کوئی فرق ہی نہ رہ کے صحیح. دیکھیں جی وہاں پر بھی یہ ہے اور یہاں پر بھی یہ ہے. یہ اس سازش کا حصہ ہے جو کہ بے نقاب ہو چکی ہے. اب الیکشن ہوں گے، وقت پر ہوں گے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ نئی جو حکومت بنے گی وہ کشمیر کے لیے جو ہے وہ بہتر کام کرنے کی کوشش کرے گی. ٹھیک ہے سر، آپ کو پوائنٹ آ گیا ہے. فیصل حکیم صاحب، سر آپ نے جبار صاحب، اعظم ملک صاحب کی بھی گفتگو سنی ہے. سر تیل کی قیمتوں کے حوالے سے بھی ایک جو ہے وہ خبر آئی ہے کہ اب 15 دن کے کو ہٹا کر اب ہر دن کے جو ہے وہ 12 بجے کے بعد یہ طے کیا جائے گا قیمتوں کا 15 روزہ نظام ختم کر کے روزانہ کی بنیاد پر سے قیمتیں مقرر کرنے کا جو ایک متوقع فیصلہ سامنے آیا ہے، اس کی سر تصدیق یا تردید کر دیں. اور ساتھ ہی اب کیا سمجھتے ہیں اس صورتحال کے بعد، کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں ہم اس جگہ پر ہیں، پہلے ہی IMF پروگرام کے مطابق ہیں، پھر 15 روزہ نظام ختم کر کے روزانہ کی بنیاد پر قیمتیں مقرر کرنے کا یہ متوقع فیصلہ عالمی معیشت اور ملکی معیشت پر کیا اثرات مرتب ہوں گے، اور اس نئے اوپن مارکیٹ ماڈل کے تحت آئل مارکیٹنگ کمپنیوں کو قیمتیں خود طے کرنے کی اجازت دینا عوام کو ریلیف فراہم کرے گا، یا اس سے مافیاز کو قیمتوں میں منمانی یا سر ہیرا پھیری اور مصنوعی قلت پیدا کرنے کی کھلی چھوٹ مل جائے گی؟ فیصل صاحب. جو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کے روزانہ کے تعین کے حوالے سے بات ہے، تو اس میں کمیٹی ضرور بنائی گئی ہے جو روزانہ کی بنیاد پہ تعین کرے گی کہ اس کے اثرات کیا ہیں اور کیا ہو رہا ہے. اس حوالے سے حتمی فیصلہ بھی جلد متوقع ہے. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ شاید طریقہ کار جو ہے وہ تبدیل کر دیا جائے اور ہفتے کی بجائے روزانہ کی بنیادوں پر بھی وہ آ سکتا ہے. جہاں تک بات ہے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کی اور پیٹرولیم جو کمپنیز ہیں اس حوالے سے، تو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں ظاہر ہے جو کشیدگی ہے وہ آپ دیکھیں تو دوبارہ آپ کو بڑھتی ہوئی نظر آتی ہے. اس حوالے سے ابھی تک آپ نئے ہرمز کے حوالے سے بھی خدشات بدستور قائم ہے، جو سپلائی لائن ہے اس حوالے سے، اور اس کے ساتھ ساتھ پروڈکشن کے حوالے سے بھی ابھی جو ہے وہ ساری صورتحال واضح نہیں ہے. تو قیمتیں اس وجہ سے آج بھی لگ بھگ 4% اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے. تو اگر یہ صورتحال رہتی ہے تو قیمتوں میں کمی کا جو عنصر ہے اس کو نظر نہیں آئے گا، بلکہ قیمتیں بڑھتی ہی نظر آئیں گی. اس کے لیے ضروری ہے کہ یہ معاملات جو ہیں وہ جلد سے جلد طے کیے جائے تاکہ خطے میں جو ہے وہ کسی حد تک نہیں بلکہ پوری دنیا میں جو ایک توانائی کا ممکنہ بحران ہے جس کے خدشے کا اظہار بھی کیا جا رہا ہے اور قیمتوں کے حوالے سے بھی جو خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں ان میں کمی آ سکے. اب دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے کیا ہوتا ہے. جہاں تک بات ہے آپ کی کہ
آئل کمپنیز کو فائدہ، تو آئل کمپنیز کو فائدہ اس لیے نہیں ہوگا کہ ظاہر ہے جب روزانہ کی بنیاد پہ ہوگی تو جس طرح سے قیمتیں بین الاقوامی مارکیٹ میں اوپر نیچے ہوں گی، اسی طرح سے یہاں پر بھی ان میں ریلیف دیا جائے گا یا بڑھائی جائے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ جب ایسا طریقہ کار اپنایا جائے گا تو اس کے مانیٹرنگ کے حوالے سے بھی کچھ نہ کچھ قواعد و ضوابط بنائے جائیں گے یہ فیصلہ اس پر عمل درآمد کرنے سے پہلے۔ تو کچھ چیزیں جو ہیں وہ اس کی مثبت بھی ہو سکتی ہیں، کچھ منفی اثرات بھی ہو سکتے ہیں، اور ظاہر ہے وہ جب اس پر عمل درآمد شروع ہوگا تو اس کے بعد ہی سامنے آ سکیں گے۔ لیکن فی الوقت جو ہے وہ جو چل رہا ہے کہ ہر جمعے کو جو ہے وہ قیمتوں کا تعین کیا جاتا ہے، تو اس طرح سے ابھی بھی آپ دیکھیں تو گزشتہ 2 سے 3 دنوں میں جو قیمتیں ہیں ان میں آپ کو جو ہے وہ بڑھوتری نظر آئے گی، کمی کا کوئی امکان نظر نہیں آتا۔ ٹھیک ہے فیصل صاحب، آپ کو پوائنٹ آ گیا۔ امتیاز صاحب آپ بتائیے گا، سر آزاد کشمیر کی صورتحال پر کامنٹ کر دیجیے گا، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے انتخابی عمل سے الگ رہنے کا انہوں نے فیصلہ کیا ہے، تو انتخابی عمل سے الگ رہنے کا فیصلہ کس جماعت کو فائدہ دے سکتا ہے اور یا پھر نقصان دے سکتا ہے؟ سر دیکھیں، کوئی انتخابی عمل سے علیحدہ رہنے کا کوئی فیصلہ نہیں ہے، انتخابی عمل کو خراب کرنے کا فیصلہ ہے۔ ٹھیک، ان کو چاہیے جو یہ ایکشن کمیٹی ہے اس سے علیحدگی کا اعلان کریں، ابھی بھی پھر پاکستانیت ہونے کا ثبوت دیں۔ یہ کوئی کسی جذبات میں بات نہیں کی جا رہی، وہ صرف یہ کہ پولیٹیکل مائلیج کے لیے کہ وہاں پہ حالات مزید خراب ہوں تو ان کو فائدہ پہنچے گا، نہیں پہنچے گا۔ دیکھیں، میں کراچی میں بہت پاورفل ہوں، مثال کے طور میں یہ سمجھتا ہوں، لیکن جب میں اپنے گاؤں جاتا ہوں، میں اپنے گوٹھ جاتا ہوں، تو وہاں پہ جو ہمارے جو معززین ہیں، وڈیرا ہو یا سردار ہو، میرا پورا خاندان میں ادھر احترام کے ساتھ رہتا ہوں بڑے طریقے سے۔ ایک مرتبہ پھر یہ کشمیر میں کوشش کی جا رہی ہے، جو وہاں کے روایتی جو معززین ہیں، جو پولیٹیشنز ہیں، ان کو کیسے ڈیگریڈ کیا جائے، اور اگر خدا نہ خواستہ یہ ڈیگریڈ کیا گیا تو آنے والا پھر کشمیر کو آپ نہیں سنبھال سکتے۔ الیکشن انشاءاللہ ہوں گے، اور راولہ کوٹ سے جو موومنٹ ہے، جو کہا گیا ہے کہ ہم مظفر آباد کی طرف مارچ کریں گے، میں سمجھتا ہوں یہ بھی ایک کامیابی ہے، ہماری اسٹیبلشمنٹ کی کہہ لیں یا حکومت کی کہہ لیں، کامیابی ہے وہاں سے موو کروانا۔ آگے مظفر آباد میں جب آئیں گے تو وہاں پہ مختلف چیزیں ہیں، مختلف معاملات ہیں، کیونکہ راولہ کوٹ کی جو پوزیشن ہے وہ بھی ہم نے اس کو پورا کوشش کیا۔ جو اوورسیز کے اندر سے جو زیادہ سپورٹ ہو رہی ہے، کیوں ہو رہی ہے، کون کر رہے ہیں، یہ ساری چیزیں فیصل یہ اپنا اعظم بھائی کہہ کر چلے گئے، بالکل صحیح، باہر سے فنڈنگ ہو رہی ہے۔ وہاں پہ گورو کا میجر گورو ہندوستانی لیفٹیننٹ کرنل کے اسٹیٹمنٹ موجود ہے، امت شاہ کا اسٹیٹمنٹ موجود ہے کہ ایکشن کمیٹی ہمیں وہ کر کے دے گی جو ہم، اور فیصل صاحب جو ایک بات فیصل صاحب کے حوالے سے اور میں کہوں گا، یعنی ان کو گواہ بناتے ہوئے کہ خدا کے لیے نواز شریف کو وہاں کام کرنے دیں، میں ان کا اتنا سپورٹر نہیں ہوں، لیکن جیسے گلگت بلتستان میں آپ نے روکا ہے، مت روکے خدا کے لیے وہاں پہ کہ صرف ایک جلسہ نہیں کرنے دیں۔ بلاول بھٹو صاحب وہاں موجود ہیں، بہت زبردست، اور بھی ہونے چاہیے۔ اور اگر استحکام پارٹی کے اندر بڑی پاورفل شخصیات آئی ہیں، استحکام پارٹی چھوڑ دیں، وہ جو پرسنالٹیز ہیں کشمیر کی، انہیں خدا کے لیے ایکٹیو مزید ہونے دیں، انہیں سپورٹ ہونے دیں، اور نواز شریف صاحب کو فورس کریں کہ وہ صرف ایک جلسہ نہ کریں، وہ کریں بہت۔ یہ اس وقت میں صرف ایک بات فیصل بھائی، میں ایک 1 سینٹنس میں کمپلیٹ کر لوں، کیونکہ یہ کشمیر میں معاملات جس طرح چھیڑے گئے ان کو کسی طور پہ کامیاب نہیں ہونا چاہیے۔ کشمیر ساتھ کھڑا ہے، اگر اس طرح کے آ کے حاوی ہو گئے سیاست دانوں پر تو پھر میں نہیں سمجھتا کہ کوئی پروگرام آگے کوئی بہتری کی صورت ہو سکتی ہے۔ ابھی بالکل بہتر چل رہا ہے معاملہ، ٹھیک ہے سر، ابھی بالکل بہتر چل رہا ہے۔ فیصل صاحب، سر آپ کے پاس 30 سیکنڈ ہے، اس پر کامنٹ کر دیجیے گا، کیونکہ امتیاز صاحب نے آپ کو گواہ بھی بنا دیا۔ سر کشمیر کے انتخابات ہیں، جو صورتحال نظر آ رہی ہے اس میں اگر آپ دیکھیں تو جو انتخابی مہم ہے وہ زیادہ زوروں پر نظر آتی ہے۔ آپ مختلف فوٹیجز دیکھیں، فیصل راٹھور جو جلسے کر رہے ہیں، مسلم لیگ نون کے راجہ فاروق حیدر کر رہے ہیں، یا باقی امیدوار ان جلسوں میں ہزاروں کی تعداد میں جو کشمیری عوام ہے وہ آپ کو نظر آ رہی ہے۔ تو ایک راولہ کوٹ میں بیٹھے ہوئے چند سو یا چند ہزار لوگوں کی وجہ سے الیکشن ملتوی نہیں ہونے چاہیے، الیکشن وقت پر ہونے چاہیے، اور سیاستدان جو ہے وہ بتائیں گے کہ ان کے ساتھ عوامی حمایت حاصل ہے، کسی بیرونی ایجنڈے کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ ٹھیک ہے سر، الیکشن وقت پر ہونے چاہیے، 27 جولائی کو انتخابات ہونے ہیں، اور یہی کہا جا رہا ہے کہ الیکشن وقت پر ہونے چاہیے۔ بالکل سر، ایسی صورتحال ہمیں بھی دیکھنے میں آئے گی۔ پروگرام میں معزز مہمان موجود تھے بات کرنے کے لیے، آپ تمام کے وقت کا شکریہ۔ پروگرام سے دیجیے سویرا بھٹی کو اجازت، اللہ حافظ۔